الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال الله جل وعلا ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الله جل شانون حضرت سيدنا آدم عليه السلام والسلام سے لے کر آخری نبی سید الانبیاء والمرسلین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام انبیاء اور رسل کے ذریعے اپنے بندوں کی تعلیم و تربیت اور ہدایت کا انتظام فرمایا. یہ ایک ہی راستہ ہے اور اللہ کا ایک ہی دین ہے جس کو دین اسلام کہتے ہیں، اور سارے کے سارے انبیاء اور رسل اسی دین اسلام کے داعی اور اسی کے علمبردار رہے ہیں. نبیوں کی جو شریعتیں رہی ہیں، شریعت کا مطلب ہے عملی زندگی سے متعلق احکامات، عملی زندگی سے متعلق احکامات، ان کو شریعت کا جاتا ہے. تو نبیوں کی شریعتوں میں جزوی طور پر احکامات میں تبدیلی رہی ہے، لیکن دین ایک ہی رہا ہے. دین عملی شریعت کے ساتھ ساتھ عقائد و نظریات کے مرکب مجموعے کا نام ہے. شریعت کا تعلق تو صرف عملی زندگی سے ہے، یہ جائز ہے، یہ ناجائز ہے، یہ حلال ہے، یہ حرام ہے، یہ فرض ہے، یہ سنت ہے، یہ سب شریعت کے دائرے کی چیزیں ہیں. اور دین کے اندر اس شریعت کے ساتھ ساتھ عقائد و نظریات، ایمانیات، وہ سب آ جاتے ہیں. تو یوں کہو کہ تمام انبیاء اور رسل عقائد، ایمانیات اور نظریات کے اعتبار سے ایک رہے، ان میں سرے منہ کوئی فرق نہیں رہا. جسے ہم ایمان مجمل پڑھتے ہیں، ایمان مفصل پڑھتے ہیں. ایمان مجمل آمنت باللہ کما ہوا باسمائہ و صفاتہ وقبلت جميع احکامہ اقرارا باللسان و تصدیقا بالقلب. ایمان مفصل آمنت باللہ و ملائکته و کتبه و رسله و اليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. یہ سات امور ایمانیات کے لاتے ہیں. تو ایمان مفصل یعنی تفصیلی جس میں ذکر ہے، تو یہ سات ایمانیات اس میں ذکر ہوئے. اور ایمان مجمل یعنی اجمالاً جس میں ایمان کا تذکرہ ہے.
یہ ایمان مجمل ایمان مفصل یہ سارے کا سارا دین کہلاتا ہے. تمام انبیاء متفقہ اسی کے داعی رہے ہیں اور نبیوں میں کوئی اختلاف نہیں رہا اللہ کی توحید کے اوپر، پیغمبروں کی رسالت کے اوپر، اللہ جل شانہ کے ملائکہ اور تمام آسمانی صحائف اور کتب اور قیامت اور مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے پر، ان تمام گویا کہ ایمانیات سے مرکب مجموعے دین میں سارے انبیاء متفق رہے ہیں. اس بات کا پورے ادراک اور شعور کے ساتھ سمجھنا اس لیے بھی ضروری ہے کہ ہمیں جو اللہ نے دین اسلام کا یہ راستہ عطا کیا ہے اس کی عظمت دل میں پیدا ہو، اس کی قدر دل میں پیدا ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر و تذکرہ اس لیے کرتے ہیں کہ آخری اس سلسلے کا آخری جو اختتام ہے، تکمیل ہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور آخری جو کتاب ہے وہ قرآن مجید ہے. آخری جو شریعت ہے، جائز و ناجائز، حلال و حرام کے دو ٹوک فیصلہ، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جیسے ہم نے سنا ہوگا کہ برادران یوسف نے حضرت یوسف علیہ السلام کے آگے سجدہ کیا جب مصر گئے، تو والدین سمیت 11 بھائیوں نے سب نے سجدہ کیا. ورفع ابویہ علی العرش وخروا له سجدا. تو اس کی ایک گویا کہ توجہ یہ ذکر کی جاتی ہے کہ یہ جو سجدہ تھا، یہ سجدہ تعظیمی تھا، احتراماً، اور یہ پہلی شریعت میں جائز تھا کسی کے لیے تعظیماً سجدہ کرنا. اور جو فرشتوں نے سجدہ کیا تھا حضرت آدم علیہ السلام کو، اس کے بارے میں بھی آتا ہے کہ وہ تعظیم سجدہ. تو غرض یہ کہ پہلی شریعت میں یہ سجدہ تعظیمی طور پر جائز تھا، لیکن اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو آخری شریعت ہیں، اس میں غیر اللہ کے لیے تعظیمی اور احترامی سجدہ بھی حرام کر دیے گئے. تعلق کیسے ہوا؟ شریعت سے ہوا، عملی جائز ناجائز عمل سے ہوا. تو پہلی شریعت میں وہ جائز تھا، اب حرام کر دیا گیا، کیونکہ یہ ابھی تو تعظیمی سجدہ ہے، لیکن یہ چل کر آگے یہ سجدہ عبادت بھی بن سکتا ہے جو شرک ہے، اور شرک کی کسی نبی اور رسول کے ہاں اجازت نہیں رہی. کبھی کسی شریعت میں شرک کی اجازت نہیں رہی، اور سجدہ عبادت شرک ہے. اللہ کے سوا کسی کے لیے عبادت کے طور پر سجدہ کرنا وہ شرک ہے، اور اس سجدہ عبادت کی کبھی کسی نبی کی شریعت میں اجازت نہیں رہی. اب سجدہ تعظیمی جو بعد پہلی شریعتوں میں جائز بھی تھا، اب وہ بھی کیا ہو گیا؟ اب حرام ہو گیا. اب اگر کوئی غیر اللہ کے لیے تعظیمی سجدہ کرتا ہے، احتراماً تعظیماً اس کے آگے سجدے میں گر جاتا ہے، تو یہ شرک نہیں ہوگا لیکن حرام، گناہ کبیرہ کا ارتکاب ہوگا، علیہ وآلہ. اور ایسا سجدہ کرنے والا یہ فاسق ہوگا اور کبیرہ گناہ کا مرتکب ہوگا، لیکن مشرق نہیں ہوگا. اور اگر کوئی احتراماً اور تعظیماً نہیں بطور عبادت کے سجدہ کر رہا ہے، تو یہ سجدہ شرک ہوگا، اور ایسا سجدہ کرنے والا مشرق بن جائے گا اور دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا، علیہ وآلہ. تو یہ فرق عرض کیا جا رہا ہے کہ شریعت کے جزوی احکامات میں تو تبدیلی رہی ہے، جیسے اب شریعت میں
بیعت وقت زائد از زائد چار نکاح کیے جا سکتے ہیں، پانچواں نکاح حرام ہے، ایک نکاح، دوسرا نکاح، تیسرا نکاح اور اس کی آخری حد چار ہے، بیعت وقت چار نکاح کیے جا سکتے ہیں، لیکن پہلی شریعتوں میں اس سے زائد کی بھی اجازت تھی۔ تو یہ شریعت کے جو احکامات ہیں ان میں تبدیلی اللہ جل شانہ نے مختلف زمانوں میں مختلف نبیوں کے ذریعے سے کی ہے، اور علماء اس کی مثال بتاتے ہیں کہ جیسے ڈاکٹر ہے وہ موقع محل کے اعتبار سے دوائی کیا کرتے ہیں، تبدیل کرتا رہتا ہے، تو دوائی کا تبدیل کر کے دینا اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ پہلی دوائی صحیح نہیں تھی اب صحیح ہے، بلکہ پہلے جو صحیح تھی اس وقت وہ دی گئی اور اب جو اس کے لیے صحیح ہے وہ دی جا رہی ہے، دونوں صحیح ہیں، وقت وقت کی بات ہے۔ تو اللہ جل شانہ نے اپنے علم اور اپنی حکمت سے جس دور کے لیے جو مناسب ان کے علم اور حکمت کے مطابق تھا وہ شریعت کا حکم دیا۔ اس سب کا لب لباب اور خلاصہ یہ ہوا کہ اللہ جل شانہ کا جو دین ہے وہ صرف دین اسلام ہے، آسمانی جو دین ہے ان الدین عند اللہ الاسلام، اسلام ہے۔ سیدنا آدم علیہ السلام بھی اسی اسلام کے داعی تھے، سیدنا نوح علیہ السلام بھی اسی اسلام کے داعی تھے، سیدنا موسیٰ اور ہارون علیہ السلام، زکریہ اور یحییٰ علیہ السلام اور حضرت صالح علیہ السلام، حضرت ہود علیہ السلام، حضرت شعیب علیہ السلام اور سیدنا حضرت عیسیٰ مسیح علیہ السلام اور آخر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اسی دین اسلام کے داعی اور اسی کی طرف دعوت دینے والے بنا کر دیتے ہیں۔ اس لیے تمام انبیاء اور رسول کا متفقہ دین دین اسلام کا۔ آج اللہ جل شانہ نے ہمیں اسلام کی دولت عطا فرمائی، تو ہمیں پورے شعور اور ادراک کے ساتھ اللہ کی اس نعمت عظمیٰ کی قدر کرنی چاہیے کہ اللہ نے ہمیں نہ صرف یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلکہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آپ تک تمام انبیاء اور رسل کی متفقہ شاہراہ اعظم کا مسافر بنایا ہے۔ یہی شاہراہ اعظم ہے، یہی صراط مستقیم ہے، تمام انبیاء اسی راستے کی طرف بلاتے رہے اور اس پر آنے والوں کی کامیابی دنیا اور آخرت کی بتاتے رہے۔ چنانچہ آج ہزار ہزار ہماری کمی اور کوتاہیاں ہیں، عملی کمزوریاں ہیں، اخلاقی کمزوریاں ہیں اور ہم خطاکار ہیں، انفرادی بھی ہم میں کمزوریاں ہیں، اجتماعی بھی ہم میں کمزوریاں ہیں، لیکن اس سب کے باوجود آج اس دھرتی پر سب سے زیادہ قیمتی، سب سے زیادہ پاکیزہ، سب سے زیادہ مہذب، سب سے زیادہ شائستہ اور سب سے زیادہ عظیم تر اگر کوئی امت ہے تو امت مسلمہ۔ نبیوں کے راستے کی رانی یہ امت ہے۔ چنانچہ پورے ورلڈ اور پوری دنیا میں یہ امت مظلوم تو ہوتی ہے، اور سارا ریکارڈ دیکھیں جا بجا مختلف علاقوں میں، خطوں میں، ملکوں میں مظلوم تو ہوگی لیکن ظالم نہیں ہوگی۔ امت بحیثیت امت کے اجتماعی طور پر یہ ظالم نہیں ہوگی، مظلوم جگہ جگہ آپ کو نظر آئے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اسلام ظلم کی اجازت نہیں دیتا، اسلام دین رحمت ہے، خدائی دین ہے، زمینی بنایا ہوا نہیں ہے، انسانوں کی خود ساختہ گویا کہ جو راہیں ہوتی ہیں یہ اس سے بہت بلند و برتر ہے، یہ آسمانوں سے اللہ کا اتارا ہوا دین ہے، دین رحمت ہے۔ ایک
مسلمان ہزار کمزوریوں کے باوجود جب لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھتا ہے تو اس کے اوپر وہ اثرات مرتب ہوتے ہیں کہ یہ مظلوم تو بن جاتا ہے لیکن ظالم نہیں بنتا. لیکن یہ بھی اس امت کی مظلومیت ہے, یہ بھی اس کی مظلومیت ہے کہ مظلوم ہو کر اس کو ظالم باور کرایا جاتا ہے. ہے مظلوم لیکن تمام تر مظلومیت کے باوجود اس کو کیا باور کرایا جاتا ہے, ظالم باور کرایا جاتا ہے اور ایسا ٹائٹل دکھایا جاتا ہے اور ایسے گویا کے واقعات کیے جاتے ہیں کہ جس سے دنیا میں اس کا امیج خراب ہو, دنیا میں اس کے بارے میں غلط تاثر پیدا ہو, دنیا میں اسلام اور مسلمانوں کے حوالے سے ذہن اچھا نہ رہے, رائے عامہ اس کے خلاف ہو. یہ شیطان کی ہمیشہ سے کوشش ہے. نبیوں کے مقابلے میں شیطان نے یہ کوشش کی تو آج اس امت کے مقابلے میں شیطان کوشش نہیں کرے گا. اس لیے ہمیں دو اور دو چار کی طرح دو ٹوٹ طور پر اس غلط تاثر کا شکار نہیں ہونا چاہیے. اللہ کا کروڑ ہاں کروڑ شکر ادا کرنا چاہیے کہ تمام تر پوری دنیا میں شرارت کا محور اور مرکز باطل ہے. یہ امت شرارتی نہیں, یہ امت دہشت گرد نہیں ہے. تمام تر دہشت گردی کا محور اور مرکز وہ باطل ہے, شیطان ہے وہ. چنانچہ ہر مسلمان مفتی ہو, عالم ہو, ایک ان پڑھ ہو, دیہاتی کوئی ادنا تھا کوئی کمزور سا مسلمان ہو, اس کی خصوصیت ہے کہ وہ سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام انبیاء و رسل کی عظمت سے سینہ بھرے ہوئے, اس کا دل چیر کے دیکھو, وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت سے بھی اس کا دل بھرا ہوگا. سیدنا مسیح علیہ السلام, سیدنا موسیٰ علیہ السلام, حضرت سلیمان علیہ السلام, انبیاء اور رسل کی عظمت, تعظیم, احترام, اس کا دل بھرا ہوا ہوگا. کوئی ایک مسلمان آپ کو نہیں ملے گا کہ جو سیدنا مسیح علیہ السلام کے حوالے سے کسی گستاخی اور بے ادبی کا مرتکب ہو, اس کا تصور نہیں کیا جا سکتا. اس کی ایک مثال نہیں ملے گی کہ کسی مسلمان نے پورے ورلڈ میں کسی نبی کی بے حرمتی کی ہو, کسی نبی کی گستاخی کی ہو, کسی نبی کے خاکے بنائے ہوں. پوری امت کا ریکارڈ چھان بین کر ایک واقعہ نہیں دکھایا بتایا جا سکتا. یہ اسلام کی تعلیم ہے, یہ اسلام کی برکت ہے, یہ اسلام کی تاثیر ہے, یہ اسلام کے اثرات ہیں. آگے چلیں, جتنے آسمانی صحائف, آسمانی کتابیں, آخری کتاب قرآن مجید, کبھی پورے ورلڈ میں کسی مسلمان, ادنا مسلمان کی طرف سے اس کا واقعہ اور اس کا کوئی جو ہے وہ ثبوت اور اس کی کوئی صورت کہ کسی آسمانی کتاب کی کیا کی ہو, بے حرمتی کی ہو, تورات کو جلایا ہو, انجیل و زبور کو جلایا ہو, کسی بھی, حالانکہ وہ عقائد, وہ کتابیں, وہ مسخ ہو چکی ہیں اور کچھ کا کچھ ہو چکی ہیں, لیکن ہمارا ایمان ہے کہ تمام تر انسانی دست و برس سے پہلے جو وہ پاک تھی تو وہ من جانب اللہ تھی, برحق تھی. سب پر ہم ایمان لاتے ہیں, تورات اور انجیل زبور سب پر ہمارا ایمان ہے, صحف ابراہیم اور صحف موسیٰ قرآن پاک ان ساری کتابوں کا مصدق بھی ہے اور مہیمن بھی ہے. اللہ کا قرآن ان ساری کتابوں کی تصدیق بھی کرنے والا ہے. قرآن جن کتابوں کی تصدیق کر رہا ہے اور ایک مسلمان ان کی تصدیق کیسے کرے گا؟
اللہ کا قرآن ان کتابوں کی تصدیق کر رہا ہے تو میں اور آپ اس کی تصدیق کر سکتے ہیں؟ ممکن نہیں ہے. تو سارے انبیاء کے حوالے سے کوئی شرارت نہیں، ساری آسمانی کتابوں اور صحائف کے اعتبار سے کوئی شرارت نہیں. تو پتہ چلا تمام تر دہشت گردی، تمام تر شیطانی اور تمام تر شرارت کا بیج، مرکز، محور وہ باطل ہے کہ جو نبیوں میں دراڑیں ڈالتا ہے، نبیوں میں طبقاتی تقسیم پیدا کرتا ہے. اس نبی کو تو مانیں گے، اس نبی کو نہیں مانیں. الحمد للہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کی بشارت سیدنا مسیح علیہ السلام دے کر گئے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکے بنانا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بے حرمتی اور گستاخی کرنا، یہ پاکستان میں ہوا ہے؟ نہیں. مسیح علیہ السلام کی، حضرت سیدنا عیسیٰ مسیح علیہ السلام کی کبھی بے حرمتی پاکستان میں ہوئی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے حرمتی، یہ سب جو ہے وہ ایک نہیں بیسیوں واقعات ہیں، پرانے بھی نہیں آج کے تازے واقعات ہیں. تو مہذب وہ ہیں کہ جو نبیوں جیسی مقدس ہستیوں کا مذاق اڑا رہے ہیں، یا مہذب وہ ہیں جو تمام انبیاء اور رسل کی تعظیم دل میں لیے ہوئے ہیں؟ الحمدللہ یہ امت مہذب ہے، ہر مسلمان مہذب ہے، ہر مسلمان تہذیب اور شائستگی کا عالم بردار ہے کہ جس کی زبان سے، اشارات اور کنایات سے، طرز عمل سے نہ کسی نبی کی بے حرمتی معلوم ہو سکتی ہے اور نہ کسی آسمانی کتاب کی بے حرمتی معلوم ہو سکتی ہے. لیے تو قرآن پاک میں، سورہ بقرہ میں، سورہ آل عمران میں صاف قولوا آمنا باللہ وما انزل الینا وما انزل الی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط وما اوتی موسیٰ وما اوتی عیسیٰ والنبیون من ربهم لا نفرق بین احد منہم. اس سے کھل کر اور کیا ہے؟ کہو ہم ایمان لائے اللہ پر اور ان سارے نبیوں کا نام لے کر، ان سارے نبیوں پر جو اتارا گیا ہم اس سب پر ایمان لائے. اللہ مفرق بینا، ہم نبیوں میں تفریق نہیں کرتے کہ موسیٰ علیہ السلام کو نہیں مانیں گے، علیہ باللہ عیسیٰ علیہ السلام کو ہم نہیں مانتے، ہم تو صرف رسول اللہ کو مانیں گے. لا نفرق بین احد من رسل، اللہ کے نبیوں اور رسولوں میں ہم کوئی تفریق نہیں کرتے. تو بھائی سارے ورلڈ میں، پوری دنیا میں شرارت کا منبع اور سرچشمہ کون ہوا؟ وہی ہوئے جو انسانی حقوق کے علمبردار بن رہے ہیں. یہ واقعات ان کے چہروں سے ماسک اتارتے ہیں، لوگوں کو ٹائٹل دکھاتے ہیں انسانی حقوق کی علمبرداری کا، کہ ہم بڑے مہذب دنیا کے لوگ ہیں، بڑے شائستہ ہیں اور ہمارے ہاں بڑی انسانی جو ہے وہ اقدار کی رو رعایت ہے. اس دھرتی پر سب سے برگزیدہ ہستیوں پر جو حملہ کرتا ہے اس سے زیادہ بد تہذیب کوئی بھی نہیں. اس سے زیادہ گیا گزرا کوئی بھی نہیں ہے. مہذب وہ ہیں جو تمام انبیاء اور رسل کی تعظیم، تمام آسمانی کتابوں میں آپ دیکھ رہے ہیں مختلف خطوں میں اللہ کے قرآن کی بے حرمتی کی جا رہی ہے. ہمارے وطن عزیز میں ایک چھوٹا سا غیر معروف سا علاقہ چنا جڑوں والا، اس کا نام بھی بہتوں نے آج پہلی دفعہ سنا ہوگا، ایک بستی اور ایک علاقے کو، اور وہاں نہ معلوم کن کن شرارتوں کو جو ہے وہ دروازے کھولنے کے لیے وہاں اس طرح کی حرکت کی گئی. تو یہ تو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں اور ذمہ دار انتظامیہ ہے، ان کے اوپر ہر رخ سے یہ فریضہ اور ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اس جو ہے وہ تمام تر شرارت کی جو ہے وہ نقاب کشائی کریں.
اسلام اور مسلمانوں کا دامن پاک ہے، صاف ہے الحمدللہ، اور ہمیں اپنی گویا کہ پاک دامنی کا کوئی وہ ثبوت وہ پیش کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ پوری دنیا میں الحمدللہ امت مسلمہ اس ساری چیز سے پاک نہیں معصوم ہے ایسی شخص۔ اور آج ہمارے دینی اعتبار سے، مذہبی اعتبار سے بڑے بڑے سرکردہ علماء اور شخصیات سب نے اس طرح کے واقعات سے مکمل لاتعلقی اور بیزاری کا اعلان کیا ہے اور اسلامی تعلیمات سے انحراف کا اعلان کیا ہے۔ اگر کسی نے قرآن پاک کی بے حرمتی کی ہے تو متعلقہ اداروں کا فرض بنتا ہے کہ ایسے مجرموں کو جو ہے وہ گرفتار کر کے ان کے ایسی بد کرداری کی ان کو سزا دی جائے۔ اس کے رد عمل میں اقلیتوں کی آبادی پر حملہ کرنا نہ ہمیں اسلام نے اجازت دی ہے نہ ہمیں علماء یہ سکھاتے ہیں۔ جس آبادی پر حملہ کیا ان کو پتہ بھی نہیں ہوگا کس نے شرارت کی ہے، تو یہ تو میری جو ہے وہ شرارت ہے۔ اللہ جل شانہ ہر قسم کی شیطانی اور طاغوتی باطن شرارتوں سے ہماری بھی حفاظت فرمائے، ہمارے وطن عزیز کی بھی حفاظت فرمائے، اور جن باطل عزائم کے لیے یہ شرارتیں کر کے اسلام اور مسلمانوں کو گویا کہ وہ اسلام اور مسلمانوں کو کیا کہتے ہیں بدنام کرنے کی، تو اللہ جل شانہ ان تمام باطل ارادوں کو باطل عزائم کو وہ ناکام فرمائے۔ اسلام کا حسن، مسلمانوں کا حسن، اس امت مسلمہ کا حسن وہ تو نصف النہار کی طرح روشن ہے۔ اللہ ہر قسم کے دجالی فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا رب۔